हेलो नाज़रीन। तो ड्रामा सीरियल मुश्किल की ये वाली एपिसोड बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। इस एपिसोड के शुरू में आप देखेंगे कि हरीम ने जो इल्ज़ाम समीन पर लगाया है वो सुनकर सारे घर वाले एक दफ़ा फिर परेशान हो गए हैं। मगर समीन की बेगुनाही इस दफ़ा साबित हो जाएगी। फराज की फुप्पो कहेंगी कि अगर ऐसा ही है, हरीम ने किसी को घर में देखा ही है, तो इस घर में इतने कैमरे लगे हुए हैं, तो तुम लोग सीसीटीवी फुटेज क्यों चेक नहीं करते? ये बात सुन के फराज के वालिद साहब कहेंगे कि हाँ, ये बात बिल्कुल ठीक है, चलो फराज, हमें सीसीटीवी फुटेज चेक करना चाहिए। ये बात सुन के हरीम थोड़ी सी गड़बड़ा जाती है कि ज़ाहिरी सी बात है, उसने तो कुछ देखा नहीं और वहाँ पर तो कोई घर में आया ही नहीं था, तो उसकी तो हकीकत खुल जाएगी, उसका तो झूठ सबके सामने आ जाएगा। खैर, ऊपर से ढिठाई से वो कहती है कि हाँ हाँ, चेक करें, आप लोगों को कैमरे चेक करने चाहिए। सब लोग कैमरे चेक करने चले जाते हैं। पीछे से हरीम कुछ परेशान सी बैठी होती हैं, तो इसकी फूफो कहती हैं, तुम इतनी परेशान नज़र क्यों आ रही हो? तो हरीम कहती हैं, नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। फिर थोड़ी देर बाद वो कहती है कि मेरा यहाँ पे दिल घबरा रहा है, मैं ताज़ा हवा लेने जाना चाहती हूँ। फूफा कहती, दूसरों की नींदें उड़ाकर तुम्हारा दिल अब क्यों घबरा रहा है? अच्छा भला हम सब सोने के लिए चले गए थे, एक से एक तमाशा इस घर में होना शुरू हो जाता है। आधी रात को ये नया तमाशा खड़ा हो गया है। न जाने अब कौन सच्चा है कौन झूठा है। मैं तो ये सारी चीज़ें देखकर बहुत ही हैरान और परेशान हूँ। हरीम कहती है कि ये बुढ़िया तो भाई बहुत ही ज़्यादा तेज़ है, ये न जाने इस घर से कब जाएगी। खैर, समीन का बाप उसको वापस घर ले जाता है। सारे रास्ते समीन रोती रहती है, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहती है। उसका बाप उसको देख देख के दुखी होता है। वो घर चली जाती है, उसकी माँ भी बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं। समीन का बाप कहता है कि अब मैं तुम्हें ऐसे नहीं भेजूँगा, बार बार तुम अपने किरदार की गवाही किस तरह दोगी? अगर फराज के दिल में शक आ गया है तो ये शक दूर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। समीन रोती ही रहती है। वो कहती है कि मैं इस दफ़ा मुतमईन हूँ, मैंने उन लोगों को जवाब दिया है, मैं अब कोई अपने किरदार की गवाही नहीं देना चाहती, मैं इस चीज़ से अब थक चुकी हूँ। दूसरी तरफ फराज और उसके घर वाले जब सीसीटीवी कैमरा चेक करते हैं तो वहाँ पर ऐसी कोई फुटेज पाई नहीं जाती कि कोई लड़का समीन से मिलने आया हो या वहाँ कोई साया आया हो। लेकिन ये सब हरीम का झूठ होता है। फराज गुस्से में आता है, वो कहता है, कहाँ है हरीम भाभी, उनको बुलाएं, उनसे पूछें कि उन्होंने ये झूठ क्यों बोला है। सीसीटीवी फुटेज में तो कोई भी नज़र नहीं आया इस घर में आता और जाता हुआ। मगर हरीम जो होती हैं वो तो है ही बहुत ढीठ, वो इस बात को भी खातिर में नहीं लाती। वो कहती हैं कि जो लड़की दिन दहाड़े अपने पुराने एक्स मंगेतर को बुलाकर मिल सकती है, तो क्या उसके लिए मुश्किल है कि वो रात के टाइम उसे बुला ले? फुप्पो हरीम की हरकतों और बातों का बागौर जायज़ा लेती रहती हैं। वो कहती हैं कि मगर तुम्हें इस तरह बिला सोचे समझे किसी पर तोहमत नहीं बांधनी चाहिए, इस चीज़ का बहुत गुनाह है। तो हरीम को बहुत गुस्सा आता है। वो कहती है, फूफो आपको मैं इतनी झूठी और मकार क्यों लगती हूँ? आप हर दफ़ा हर वक़्त समीन की साइड क्यों लेती हैं? तो फूफा कहती हैं, ऐसी कोई बात नहीं, तुम दोनों मेरे भाई की बहुएँ हो और मुझे दोनों एक जितनी ही प्यारी हो। मगर समीन जैसी लड़की इतनी जुर्रत वाली या इतनी बेबाक और बेशर्म नहीं लगती मुझे। जैसी वो लगती है मैं वैसा उसके बारे में बोलती हूँ। हरीम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो कहती है कि मेरा जो भी कोई प्लान होता है, ये बुढ़िया बीच में बोल बोल के इन लोगों को अकल की पट्टी पढ़ा पढ़ा के वो सारा ख़राब करवा देती है। बहरहाल, फराज जो है वो उसके साथ बहुत गुस्सा करता है कि आपने झूठ बोला है, आपकी वजह से हमारा दिमाग ख़राब हुआ है और मैंने हरीम को घर से निकाला है, समीन को घर से निकाला है। लेकिन हरीम साहिबा बहुत ढिठाई से आराम से बैठी रहती हैं और फिर साथ ही एक्टिंग शुरू कर देती हैं कि चकरा कर गिर गई हैं। सब घर वाले उनके इर्द गिर्द इकट्ठे हो जाते हैं। तो वो कहती हैं कि जी बाद में डॉक्टर को बुलाया जाता है, फ़राज़ उनका बहुत ख़्याल रखता है। तो अगले दिन वो फ़राज़ को कहती हैं कि बहुत शुक्रिया, तुमने मेरा बहुत ख़्याल रखा। फ़राज़ कहता है, कोई बात नहीं, शुक्रिया वाली क्या बात है, आप इस घर में रहती हैं और मेरे भाई की बेवा हैं, मेरी भाभी हैं, इस वजह से मैंने डॉक्टर को बुलाया और आपका ख़्याल रखा। इसमें ऐसी कोई ख़ास बात नहीं कि आप मेरा शुक्रिया अदा करें। तो हरीम कहती है, इसके अलावा हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं। तो फ़राज़ साफ़ दो टोक जवाब देता है, जी इसके अलावा हमारा बिल्कुल कोई ताल्लुक़ नहीं। दूसरी तरफ फराज की जो फूफो हैं वो घर वालों को मुसलसल ये बात समझाने में मसरूफ़ हैं कि तुम्हारे घर के मामले में सारा मामला ख़राब करने में तुम्हारी बड़ी बहू का किरदार है। वो कहती हैं कि मुझे हरीम की नीयत साफ़ नहीं लगती। हरीम का शौहर असफत का इंतकाल हो गया है और न जाने क्यों मुझे ऐसा लगता है कि वो समीन को इस घर से निकलवा कर उसकी जगह लेनी चाहती है।
وہ کہتی ہیں کہ دیورانی اور جٹھانی کا جلاپا کوئی نئی بات نہیں ہے، اور حریم تو بیوہ ہو چکی ہے، اور اس کا اپنا سہاگ اب اس دنیا میں نہیں ہے، تو اس کو کوئی بھی ہنستا مسکراتا کپل اب اچھا نہیں لگے گا۔ اور ظاہر سی بات ہے، فراز اور سمین اس کے سامنے ہوتے ہیں، یہ ان سے جلن کا شکار ہوتی ہے، یہ ان سے حسد کرتی ہے، اور نہ جانے کیوں مجھے تو شک ہو رہا ہے کہ یہ فراز میں دلچسپی لیتی ہے۔ جس طرح بے باکی سے یہ فراز کے ارد گرد گھومتی ہے، میں تو یہ سب دیکھ کر بہت حیران ہوں۔ فراز کی ماں یہ باتیں سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپا، میں نے تو اس طرح کی کوئی بات نہیں دیکھی۔ تو فراز کی پھپھو کہتی ہیں کہ یہ میرا ساری عمر کا تجربہ اور مشاہدہ ہے۔ تمہاری چھوٹی بہو ہے جو وہ معصوم ہے، وہ اچھی لڑکی ہے، وہ نیک اور پاکیزہ ہے۔ تمہاری بڑی بہو حریم جو ہے وہ بہت زیادہ تیز اور مکار لڑکی ہے۔ یہ ہو نہ ہو یہ سمین کو اس گھر سے نکلوانا چاہتی ہے، یہ اس پر تہمت اور بہتان باندھتی ہے۔ لیکن تم لوگ اپنی آنکھیں کھلی رکھو، اور اب دیکھا تم لوگوں نے کہ CCTV فوٹیج میں کچھ بھی ایسا ویسا نظر نہیں آیا، تو یہ سارا جھوٹ اور یہ پلان کس کا بنایا ہوا تھا؟ یہ تمہاری بڑی بہو کے کارنامے ہیں۔ تم لوگ ایسا کرو، میری ایک بات سنو، میں تم لوگوں کو تجربے کی بنا پر یہ بات کرتی ہوں کہ اب اسفن تو اس دنیا میں رہا نہیں ہے، تو حریم کا اس گھر میں موجود ہونے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ تم لوگ ایسا کرو کہ حریم کے ماں کو بلاؤ اور حریم کو اس کے ساتھ چلتا کرو۔ تو فراز کی ماں کہتی ہے کہ میں اچانک سے ایسا کیسے کر سکتی ہوں؟ تو پھپھو کہتی ہیں کہ اسفند کو اس دنیا سے گئے ہوئے بہت عرصہ ہو گیا ہے۔ حریم کو اصولی طور پر اب اپنی ماں کے ساتھ ہی رہنا چاہیے۔ اگر وہ یہاں سے نہیں جائے گی، یہاں ہی موجود رہے گی، تو تم میری بات یاد رکھنا، یہ تمہارے چھوٹے بیٹے فراز کا گھر خراب کر دے گی۔ یہ لڑکی سیدھی سادی نہیں ہے، یہ بدنیت لڑکی ہے، میں اسے اچھی طرح سمجھ گئی ہوں۔ غرض وہ فراز کے والدین کو بہت زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتی ہے۔ یہ ساری باتیں فراز کے والد کی سمجھ میں آ جاتی ہیں۔ وہ فراز سے کہتے ہیں کہ ہم سے جانے انجانے میں غلطی ہو گئی ہے، ہم نے سمین پر تہمت باندھی ہے۔ فراز بھی بہت زیادہ شرمندہ ہے۔ وہ کہتا ہے کہ حریم بھابی نے اچانک سے ایسا شور مچایا کہ مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آئی کیا کروں۔ فراز کے والد کہتے ہیں تم نے بہت جلدی کی ہے فراز، تم نے اس کے والد کو بھلا کر جلد سے جلد اس کو اس گھر سے بھیج دیا ہے۔ اگر وہ اس گھر میں ہی ہوتی تو چند دنوں میں یہ بات ختم ہو جانی تھی، لیکن اب تمہیں سمین کو اس گھر سے لے کے آنا پڑے گا اور تمہیں سمین سے معافی مانگنی پڑے گی۔ تو فراز کہتا ہے کہ مجھے نہیں سمجھ آتی ابا کہ یہ جو زبردستی کے رشتے ہوتے ہیں ان کو کیسے نبھایا جاتا ہے۔ میں نے بھی سمین کے ساتھ نبھا کرنے کی بہت کوشش کی ہے، لیکن جب بھی میں اس کے طرف میرا دل صاف ہوتا ہے تو کچھ نہ کچھ ایسی سچویشن بن جاتی ہے کہ معاملہ سارا خراب ہو جاتا ہے، میں اس کی طرف محبت سے بڑھ نہیں پاتا ہوں۔ تو فراز کا باپ اس کو سمجھاتا ہے، اس کو کہتا ہے بیٹے شادیاں ارینج میرج ہوں یا لو میرج ہوں، ہر شادی میں آپ کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، آپ کو صبر تحمل کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے۔ یوں چھوٹی چھوٹی باتوں پر گھروں کو نہیں اجاڑا جاتا، اور اپنی بیویوں پر یوں تہمت نہیں باندھنی چاہیے جب تک ہم نے کچھ ٹھیک سے دیکھا نہ ہو۔ ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، یوں بہتان باندھ دے کہ تم جانتے ہو کہ بہت بڑی سزا ہے۔ فراز اپنے باپ کی باتوں سے بہت شرمندہ نظر آتا ہے۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے بابا، میں جاؤں گا اور سمین سے معافی مانگوں گا اور سمین کو میں واپس اس گھر میں لے آؤں گا۔ یہ ساری باتیں حریم چپکے سے سن رہی ہوتی ہے، وہ اندر ہی اندر بہت تل ملا رہی ہوتی ہے، اس کے دل میں بہت زیادہ نفرت پیدا ہو رہی ہوتی ہے کہ کیا مصیبت ہے، جو بھی پلان کر رہی ہوں آج کل شکست ہی ہو رہی ہے۔ وہ عارف کو بھی فون کر کے کہتی ہے کہ کوئی نیا پلان تیار کرو، یہ حریم تو بہت ڈھیٹ ہے، اس کے خلاف تو میری فی الحال کوئی بھی وار کامیاب نہیں ہو رہا ہے۔ عارف کہتا ہے تو کیا فراز سمین کو دوبارہ سے اپنا لے گا؟ تو حریم کہتی ہے نہیں، وہ تو اپنانا نہیں چاہتا، لیکن وہ ہے ہی بہت ڈھیٹ، دوبارہ سے اس گھر میں واپس نہ آ جائے۔ فراز سوچتا ہے کہ وہ صبح ہی جائے گا اور حریم سے معافی مانگے گا اور حریم کو واپس لے آئے گا۔ دوسری طرف حریم کا دل اس دفعہ بہت ہی زیادہ کھٹا ہوا ہے، اس کا دل بہت خراب ہوا ہے۔ اس کی بہن بھی اس کو کہتی ہے کہ اگر فراز آپ کی عزت نہیں کرتا اور آپ پر بار بار شک کرتا ہے تو بہتر یہی ہے کہ آپ اسے چھوڑ دیں، اسی میں آپ کی عزت ہے۔ بار بار کردار کی گواہیاں دینا کوئی آسان بات نہیں ہوتی بچوں۔ تو سمین کہتی ہے ہاں تمہاری بات بالکل ٹھیک ہے، اب میں تھکنا شروع ہو گئی ہوں، میں نے بہت فراز کو اعتبار دلانے کی کوشش کی ہے، مگر فراز دوسروں کی باتوں میں آ جاتے ہیں اور بار بار مجھ پر الزام لگاتے ہیں۔ ان کو پتہ بھی ہے کہ حریم ایک مکار اور جھوٹی لڑکی ہے، لیکن اس سب کی باتوں کے باوجود سب گھر والے اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں، مجھے بار بار فراز گھر سے نکال دیتے ہیں، میں اب اس گھر میں واپس نہیں جاؤں گی۔ تو اس کی بہن کہتی ہے آپ نے بالکل ٹھیک فیصلہ کیا۔ دوسری طرف فراز سمین کو لینے کے لیے جا رہا ہوتا ہے تو حریم جو ہے وہ گاڑی کا ٹائر پنکچر کر دیتی ہے۔ وہ فراز کو روکنے کی بہت کوشش کرتی ہے کہ تمہیں جانے کی کیا ضرورت ہے فراز، وہ واپس نہیں آئے گی۔
فراز کہتا ہے کہ یہ آپ کا معاملہ نہیں ہے، یہ ہمارا ذاتی معاملہ ہے، آپ میرے معاملات میں کیوں دخل اندازی کرتی ہیں؟ میں سمین کو منا لوں گا، وہ میری بیوی ہے، آپ اس معاملے سے دور رہیں۔ حریم کو فراز پہ حریم سے یہ بات برداشت نہیں ہو رہی کہ فراز کیوں دوبارہ سے گھر والوں کی باتوں میں آ کر سمین کو لینے جا رہا ہے۔ اس نے تو اتنی چالیں چل کر سمین کو اس گھر سے نکلوایا ہے، لیکن یہ فراز بے وقوف پھر اس کو لینے جا رہا ہے۔ وہ بہت باتیں بناتی ہے، وہ کہتی ہے کہ تم اس لڑکی کو چھوڑ دو، ہمارے گھر میں سکون آ جائے گا۔ فراز کہتا ہے کہ آپ کا اس معاملے سے کیا لینا دینا؟ تو آگے سے حریم ڈٹائی سے کہتی ہے کہ یہ میرا بھی گھر ہے، میں بھی یہاں پر رہتی ہوں، مجھے تمہاری فکر ہے فراز، میں اس وجہ سے کہہ رہی ہوں کہ سمین کو چھوڑ دو۔